گرمی ہونے کے باوجود یہاں جس طریقے سے ہمارا استقبال کیا ہے, جس جوش اور جذبے کے ساتھ, میں یہ استقبال کیسے بھول سکتا ہوں؟ صرف سیاسی رشتہ نہیں ہے, ہمارا رشتہ خون کا رشتہ ہے, ہمارا رشتہ دل کا رشتہ ہے, ہمارا رشتہ محبت کا رشتہ ہے, ہمارا رشتہ وفاداریوں کا رشتہ ہے, ہمارا رشتہ نسلوں کا رشتہ ہے. آج اگر اس ملک میں جمہوریت ہے تو اس میں میرے سکرنڈ والے کے خون شامل ہیں. اگر آج بھٹو زندہ ہے تو اس میں میرے سکرنڈ والوں کے خون شامل ہیں. عامیت کا مقابلہ کیا ہے آپ نے, مشرف کا عامیت کا مقابلہ کیا ہے آپ کا پارٹی نے, دہشت گردوں کا مقابلہ کیا ہے, اگر آپ نے ان سب کا مقابلہ کیا ہے, ان سب کو ہروایا ہے, تو آج کل آپ کے سامنے کھڑی ہے یہ جو کٹ پٹلی اتحاد والی ہے, یہ تو کیا چیز ہے, اس کو پہن کر ملے کے ساتھ عوام کے لیے کوئی پروگرام نہیں ہے, نون لیگ والوں کے پاس کوئی غربت کے خلاف کچھ کرنے کے لیے کوئی پروگرام نہیں ہے, اور پی ٹی آئی والوں کے پاس بھی کوئی پروگرام نہیں ہے.